عورت کا چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ ہو وہ خوبصورت ہوتی ہے کیونکہ گاڈ نے اس دنیا میں ہر چیز کو خوبصورت ہی بنایا ہے اور خوبصورتی عورت کی طاقت ہوتی ہے آج ہم آپ کو 10 ایسی عورتوں کے بارے میں بتائیں گے جو اپنی خوبصورتی کی وجہ سے مشہور ہیں اور ان کا تعلق مختلف شعبوں اور مختلف حصوں سے ہیں دوستو اس سے پہلے ہم آپ کو یہ بتا دیں اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل اب تک سبسکرائب نہیں کرا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں شیخا منل بنت راشد المختوم ایک مشہور سیاستدان ہیں ان کے دبئی کے حکمران خاندان سے تعلق ہے منال دبئی کی عورتوں کو سوشل سیاسی اور اسپورٹس میں کامیابی حاصل کرنے میں مدد کرتی ہیں نمبر 9 پر ہیں فریے ایک حسین و جمال ترکش اداکارہ فریے کی اداکاری ان کی چہرے کی طرح خوبصورت ہے اور ان کے نرم مزاج کی وجہ سے لوگ ان کو بہت پسند کرتے ہیں نمبر 8 پر ہیں ماہرہ خان ماہرہ خان پاکستان کی موسٹ پاپولر ہائیسٹ پیڈ ایکٹرز ہیں ماہرہ خان نے ہم سفر ڈرامے سے شہرت حاصل کری تھی ماہرہ خان بالی ووڈ میں بھی آ چکی ہیں وہ شاہ رخ خان کے ساتھ فلم رئیس میں آسیہ کا کردار ادا کرتے ہوئے نظر آئی تھیں نمبر 7 پر ہیں شیکر مہرا بادامی رنگت لائٹ براؤن ہیئر یہ دنیا کی عمارتی شہزادی ہیں اس شہزادی کی سب سے پہلی جب سوشل میڈیا پر تصویر آئی تھی تو لوگوں نے اس کا ہنستا ہوا کیوٹ سا چہرہ بہت پسند کرا تھا نمبر 6 پر ہیں سیرین عبدالنور مڈل ایسٹ کی خوبصورت ترین لڑکیوں میں شمار ہونے والی ایک لڑکی ہے وہ گلوکارہ ماڈل اور ایکٹریس بھی ہیں جو عرب میں کافی مشہور ہوئی تھیں نمبر 5 پر ہیں مونا ابو سلیمان یہ عرب کی میڈیا پرسنالٹی ہیں یہ بہت پر اہتمام اور امپریسیو لیڈی ہیں وہ اب تک سعودی عربیہ ملیشیا میں رہتی آئی ہیں مونا کو بااثر مسلمانوں کی شخصیت میں شمار کیا جاتا ہے نمبر 4 پر ہیں زرین خان اپنے نام کی طرح ہی خوبصورت ہیں وہ ایک پٹھان خاندان میں پیدا ہوئی وہ اب تک بہت سے ٹی وی پروگرامز اور فلموں میں کام کر چکی ہیں انہیں آئٹم سانگ کریکٹر کی وجہ سے بہت شہرت ملی زرین خان کی زندگی میں گولڈن موڑ تب آیا جب ان کو سلمان خان کے ساتھ ویر فلم میں کام کرنے کا موقع ملا جس میں انہوں نے ایک شہزادی کا رول پلے کیا نمبر 3 پر ہے نسرین نسرین فلسطینی اداکارہ ہیں نسرین سیریا کے شہر الیپو میں پیدا ہوئی تھی اور یہ کسی تعریف کی محتاج نہیں ہے نمبر 2 پر ہے ریحام خان ریحام خان ایک جرنلسٹ پریزنٹر اور فلم پروڈیوسر ہیں ریحام خان نے اس وقت کافی شہرت حاصل کی تھی جب انہوں نے پاکستان میں فیمس پولیٹیشن عمران خان سے شادی کری تاہم اب دونوں میں ڈائیورس ہو گئی ہے نمبر 1 پر ہے امیرہ امیرہ سعودیہ کی شہزادی ہیں امیرہ عورتوں کے حقوق کے لیے بہت سنجیدہ ہیں امیرہ کہتی ہیں کہ وہ سعودیہ میں ڈرائیو کرنے والی پہلی خاتون بننا چاہتی ہیں امیرہ کا شمار موسٹ پاپولر وومین میں ہوتا ہے امیرہ کو وومین پرسنالٹی آف دا ایئر کا اوارڈ بھی مل چکا ہے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں کیونکہ اسے انٹرسٹنگ ویڈیوز میں لاتا رہتا ہوں تھینکس فار واچنگ